السلام علیکم دوستو، آج اپنے دوست منصور کو دیکھنے کے لیے میں مردان گئے۔ میرا دوست منصور یو این میں کام کرتے ہیں یمن میں، تو وہ جب آتے ہیں تو میں ان کو وزٹ کرتا ہوں، وہ میرے پاس بھی آتے ہیں۔ آج بڑا ایکسائٹیڈ تھا کیونکہ میرے بچے بھی ساتھ تھے اور وہ چاہتے تھے کہ وہ ان کا فارم ہاؤس دیکھ لیں۔ فارم ہاؤس میں انہوں نے ایک زبردست قسم کا تالاب بنایا ہوا ہے اور اس میں وہ ہر سال فش ڈالتے۔ اس مرتبہ بھی وہ کہہ رہے تھے کہ 3 سے 4 ہزار فش اندر موجود ہے۔ اب بھی سردی کا موسم ہے، وہ کہہ رہے تھے کہ فش تھوڑے سے نیچے چلے جاتے ہیں، لیکن ہم نے ٹرائی ماری راڈ سے، فشنگ راڈ سے ہم نے ٹرائی ماری اور ایک مرتبہ کنڈا پھینکا، لیکن جب وہ ہم نے دوبارہ فولڈ کیا تو اس میں کچھ بھی نہیں آیا۔ تو میں نے دوبارہ ٹرائی کی، پہلے مرتبہ تھوڑا سا قریب پھینکا تھا اور دوسرے مرتبہ ماشاء اللہ صحیح زبردست قسم کا میں نے تھرو پھینکا اور بہت دور کنڈا میں نے پھینکا۔ اس مرتبہ میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ شاید اس میں کچھ چیزیں آ جائیں۔ راڈ کو میں نے اسٹیبلائز کیا، ایک جگہ پہ رکھا اور اس کے ساتھ ایک گھنٹی سی ہوتی ہے، وہ گھنٹی بھی اس میں ڈال دی تاکہ جب بھی کوئی فش کی مومنٹ جب شروع ہو جاتی ہیں تو یہ گھنٹی کی آواز آ جاتی ہیں۔ تو تھوڑی سی حرکت وہاں پہ ہوئی، ہم نے دوبارہ اس کو ری فولڈ کرنے کی کوشش کی تو ایک چھوٹا سا بیچارہ مچھلی اس میں آیا ہوا تھا، بس اس کو تو ہم نے ریلیز کیا کیونکہ وہ بہت چھوٹا تھا۔ بعد میں دوستوں نے چھوٹے موٹے مچھلیاں پکڑ لیں۔ وہاں پہ ایک چھپکلی بھی نظر آئی، بہت بڑی چھپکلی تھی اور اگر اور لوگ ساتھ نہ ہوتے تو شاید مجھے بھی ڈر لگ جاتا، خواتین کو تو ویسے بھی ڈر لگ جاتی ہے چھوٹی چھپکلی سی بھی۔ پھر ان کی وہاں سے ہم گئی جہاں سے وہ گنے کا رس نکالتے ہیں، پختوں کی چوتھا گانا ہی بھائی نو، وہاں پہ ہم گئی، ہم نے وہاں کے دیکھا کہ کس طریقے سے وہ گنے کا رس نکالتے ہیں اور پھر وہ شربت کس طریقے سے بناتے ہیں۔ تو وہاں ہم نے وہ سارا پروسیجر دیکھ لیا کہ گنے کا رس کس طرح نکالتے ہیں اور گنے کا رس پھر وہ اندر لے جاتے ہیں۔ ایک خاص انہوں نے ایک تال بنائے ہوتے ہیں، بہت بڑا سا تال ہوتا ہے اور اس تال میں پھر وہ گڑ بناتے ہیں، اس کو پکاتے ہیں، رس کو پکاتے ہیں اور پھر اس میں وہ گڑ بناتے ہیں۔ تو ہم نے وہ سارا وہ، خیر فی الحال تو گڑ وہ نہیں بنا رہے تھے کیونکہ بارش ہوئی تھی اور بوسا وغیرہ وہ گیلا ہو گیا تھا، ان کے پاس وہ لکڑی وغیرہ چیزیں بھی نہیں تھی گڑ بنانے کے لیے اور آگ لگانے کے لیے۔ تو وہ جگہ ہم نے دیکھی جہاں پہ وہ گڑ بناتے ہیں، وہ بڑا تال سا ہم نے دیکھ لیا اور پھر وہاں سے باہر نکلے اور ان کی جو فیلڈ ہے، ان کے جو کھیت ہیں، اس میں ہم گھومے پھرے، ہم نے بہت خوب اچھا ٹائم گزارا، پورا دن پورا اتوار ہم نے بڑے مزے کے ساتھ گزارا۔ تیمور اور اس جو منصور کبائی ہیں، دونوں کا میں بڑا مشکور ہوں، دونوں کے ساتھ بڑی زبردست گپ شپ ہوئی اور پھر ہم نے وہ رس پیا گنے کا۔ تھوڑا سا ہائیجینک تو نہیں تھا، گزارے والا تھا، لیکن ہم نے سوچا یہ تو نارمل فلورا ہے تو چلو پی لیتے ہیں اور اپنا پیڑ کے جو پروبایوٹک ہے اس کو تھوڑا سا بڑھاتے ہیں۔ تو پروبایوٹک اور فلورا سمجھ کے ہم نے پی لیا، اوپر سے پھر پکوڑے، سموسی اور امرسے اور وہ چیزیں کھائیں، پھر ان کے باغ تھے، ان سے مالٹے وغیرہ یہ ساری چیزیں ہم نے کھاٹے، مالٹے، لیمن اور یہ جو بڑے بڑے وہ جو ہوتے ہیں جو شوگر کے مریض اکثر لیتے ہیں، اس کا نام میں اکثر بھول جاتا ہوں، لیکن اس کی جوس بڑے مزے کے ہوتے ہیں شوگر کے مریض کے لیے۔ آپ بھی اگر شوگر کے مریض ہیں تو آپ اس کو فریلی لے سکتے ہیں، اس کا جوس بنا کے پی سکتے ہیں، دس از فل آف وائٹامن سی اینڈ اینٹی آکسیڈنٹ، آپ لے سکتے ہیں، ماشاء اللہ بڑی زبردست چیزیں۔ لیکن مجھے مالٹے بہت پسند ہیں، میں نے وہاں سے مالٹے کاٹے اور میری بیٹی بھی کافی ایکسائٹیڈ تھی کیونکہ وہ فریش مالٹے وہ بھی انجوائے کر رہی تھیں۔ پھر باغ کی تھوڑی سی ہم نے چھوٹی موٹی ویڈیوز بنائی، کچھ چھوٹے چھوٹے مالٹے مجھے نظر آئے، وہ چائنیز تھی، وہ بیسیکلی ڈیکوریشن کے لیے ہوتے ہیں، لیکن میں نے اس سے تھوڑے سے کاٹے، میں اپنے گھر لے کے آیا اور گھر میں وہ ہم نے ڈیکوریشن کے لیے ایک سائڈ پہ اس کو رکھ دیا اور بہت خوبصورت لگ رہے تھے، تو اس وجہ سے مجھے میں کاٹنے پر مجبور ہوں۔ چاچا نے وہاں سے تھوڑی سی سبزی لے کے آئے، مولی، ٹیپر اور ساگ جو کہ بہت پسند ہے مجھے بھی۔ پھر ہم نے ایک لش پش ان کے ساتھ ڈنر لنچ کھائی، ماشاء اللہ دیسی مرغی اور فش، ساگ اور چاول، ہم نے بہت انجوائے کیا اور پھر منصور اور تیمور بھائی کا شکریہ ادا کر کے پشاور واپس آ گئے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔